لبيك يا حسين لبيك يا حسين. بسم الله الرحمن الرحيم. قال الإمام رزق عليه السلام قال أبي استخلى شر المحرم يريد ذلك وكان القبب تغلب عليه حتى تمزي أشرة أيوم فائزا قال يوم الأشرة كان ذلك يوم مصيبة وحزن وبكاء. امام رضا علیہ السلام نے کہا محرم کے مہینے کے ساتھ ہی میرے والد امام قاسم علیہ السلام کبھی بھی ہنستے ہوئے نظر نہیں آتے تھے. مہینے کی 10 دن تکلیف اور اداسی میں وہ نظر آتے تھے اور جب مہینے کے 10ویں دن کا اختتام ہوتا تو ان کے لیے سانحہ غم اور رونے کا دن ہوتا تھا. With the advent of the month of Muharram, my father, Imam Qasim alayhi salam, would never be seen laughing, gloom, and sadness would overcome him for the first 10 days of the month. And when the 10th day of the month would dawn, it would be a day of tragedy, grief, and weeping for him. Amali Sadat, page 111.